अस्सलाम वालेकुम एवरीवन, दिस इज मिया अकबर। होप सो आप सब लोग ठीक होंगे और मेरी वीडियोस आपको पसंद आ रही होंगी। आज ही हम लोग EDU 501 का लेक्चर 35 करने जा रहे हैं। उम्मीद है कि आपको पिछले लेक्चर समझ आ चुके होंगे। तो चलिए जी अपनी वीडियो करते हैं स्टार्ट। लेक्चर 25 के अंदर आपके पास टॉपिक आता है 214। 35 लेक्चर था, 214 आपके पास टॉपिक आ गया ब्रिज प्रोजेक्ट। हम ब्रिज प्रोजेक्ट के बारे में पढ़ेंगे। अब ये जो चीज़ें हैंडआउट में थी मैंने इसे थोड़ा आसान करके ना आपके लिए एक अलग फाइल बना दी। मुझे ज़रूर बताइएगा कि आपको वो फाइल कैसी लगी। इससे आपके पेपर की प्रिपरेशन बेस्ट हो जाएगी। जैसे ही आप लोग मेरी वीडियोस देखें मुझे बताते जाएं ताकि मैं नेक्स्ट वीडियोस भी इसी फॉर्मेट पे कंटिन्यू कर सकूं। तो टॉपिक 214 है आपके पास ब्रिज प्रोजेक्ट। ब्रिज प्रोजेक्ट है क्या? बेसिकली ये एक एजुकेशनल इम्प्रूवमेंट प्रोजेक्ट है जिसने पाकिस्तान के एजुकेशन सिस्टम में ट्रेनिंग और प्रोफेशनल डेवलपमेंट के गैप को काफ़ी हद तक फिल किया है। अब हैंडआउट में कहा गया था कि एजुकेशन की ज़रूरत पाकिस्तान के लिहाज से बहुत ज़्यादा है, तो इसे एक्सटेंड करना चाहिए था। क्वेश्चन था ना, अब कहाँ पे कहा गया हम लोग देख लेते हैं। लाइन थी, द ब्रिज प्रोजेक्ट हैज फिल्ड द गैप बट इट नीड एक्सटेंशन फॉर रीजनेबल अमाउंट ऑफ टाइम। यानी वही चीज़ें हैं, बस मैंने उन्हें थोड़ा इन्हांस करके आपके सामने लिख दिया, थोड़ा ज़्यादा सिंपल करके। मुझे बताइएगा कि आपको पसंद आया कि नहीं। अब इस सेंटेंस से ना एमसीक्यूज भी बन सकते हैं और शॉर्ट क्वेश्चंस भी। क्वेश्चन आता है कि इस प्रोजेक्ट का काम क्या था। ये टीचर को ट्रेन करता है, हेड टीचर और एडमिनिस्ट्रेटर को इम्प्रूव कराता है, एजुकेशन सिस्टम के अंदर जो कमियां पाई जाती हैं या जो खामियां पाई जाती हैं उन्हें कम करता है, यानी उन्हें फुलफिल करता है। अब माइंड में क्वेश्चन आता है कि अगर प्रोजेक्ट इतना अच्छा था तो फिर प्रॉब्लम क्या थी। तो हमें पता चला कि जो ब्रिज प्रोजेक्ट था उसने काफ़ी गैप फिल किए, लेकिन पाकिस्तान की अगर हम बात करते हैं तो एजुकेशन नीड इतनी ज़्यादा है कि सिर्फ इतना प्रोजेक्ट काफ़ी नहीं था। इसलिए प्रोजेक्ट को और लंबा चलना चाहिए था और गवर्नमेंट को खुद भी ऐसे प्रोजेक्ट चलाने चाहिए। अब मेन पॉइंट इसका क्या था इस टॉपिक का 214 का? पाकिस्तान को एजुकेशन के लिए सिर्फ इंटरनेशनल ऑर्गेनाइजेशन पर डिपेंड नहीं रहना चाहिए, बल्कि वो खुद भी डेवलप करे मुख्तलिफ एजुकेशनल प्रोजेक्ट्स और ट्रेनर्स को पे वर्क करना चाहिए। क्वेश्चन एमसीक्यूज आपका एग्जाम में जो पता करते हैं ना, दैट इज ए ब्रिज प्रोजेक्ट किस लिए शुरू किया गया था? टीचर और एजुकेशन सिस्टम को इम्प्रूव करने के लिए। क्वेश्चन आता है कि व्हाई शुड ब्रिज प्रोजेक्ट बी एक्सटेंडेड? क्योंकि इसने एजुकेशन के गैप को फिल किया, लेकिन याद रखें पाकिस्तान की ज़रूरत अभी भी ज़्यादा है, इसलिए प्रोजेक्ट को कंटिन्यू और एक्सपेंड करना चाहिए था। अब यहाँ पे आपको मैं एक आसान सा ट्रिक बताती हूँ जिसके थ्रू आप याद रख सकते हो। ब्रिज ब्रिज यानी आप दो जगहों को कनेक्ट करने के लिए पुल यूज़ कर रहे होते हो। तो हम कहते हैं कि ब्रिज प्रोजेक्ट जो है इसने एजुकेशन में जो गैप थे ना उन्हें कनेक्ट किया, यानी उन्हें फुलफिल किया। तो ये ऐसा ट्रिक है जिससे आप भूलोगे नहीं। उम्मीद है कि आपको ये टॉपिक सारा का सारा समझ आ चुका होगा ब्रिज प्रोजेक्ट का। यही सारी चीज़ें थी, हम लोगों ने इसे थोड़ा आसान करके बता दिया। नेक्स्ट टॉपिक है जी 215 मास्टर ट्रेनर्स। अब फॉर एग्जांपल आप सोचें कि एक स्कूल है, उसमें 100 टीचर्स हैं, उन सब का नया सिलेबस पढ़ाना है। अब सवाल ये है कि हर टीचर को फॉरेन एक्सपर्ट ट्रेन करेगा, तो ये पॉसिबल नहीं है ना। इसलिए पहले कुछ लोगों को स्पेशल ट्रेनिंग दी जाती है, फिर वो लोग बाकी टीचर्स को ट्रेन करते हैं। इन स्पेशली ट्रेन लोगों को हम कहते हैं कि ये मास्टर ट्रेनर हैं। उम्मीद है कि आपको ये चीज़ समझ आई होगी। नेक्स्ट आता है कि लेकिन पाकिस्तान का इशू क्या है? पाकिस्तान में मास्टर ट्रेनर की तादाद बहुत कम है। सोचो अगर सिर्फ 50 मास्टर ट्रेनर हों और उन्हें 5 लाख टीचर को ट्रेन करना हो, क्या वो सब कर सकते हैं? तो आपके माइंड में फौरन से आंसर आएगा, ये तो मुमकिन ही नहीं है। तो इसी तरह हैंडआउट में बताया गया था कि मास्टर ट्रेनर इनफ नहीं है। क्या मास्टर ट्रेनर करते क्या हैं? क्वेश्चन आता है। ये सिर्फ टीचर ही को ट्रेन नहीं करते, ये ट्रेनिंग देते हैं टीचर, स्कूल हेड, एडमिनिस्ट्रेटर, रिसर्चर्स को।
یعنی جو بھی ایجوکیشن سسٹم میں کام کرتا ہے اس کی پروفیشنل ڈیولپمنٹ میں ماسٹر ٹرینر کا رول بہت اہم ہوتا ہے. پاکستان کو ہر بار انٹرنیشنل آرگنائزیشن کا ویٹ نہیں کرنا چاہیے کہ وہ آ کر ٹریننگ دے. تو ہمیں کیا کرنا چاہیے؟ ہمیں اپنے ہی ماسٹر ٹرینر تیار کرنے چاہیے جو پاکستان کے ہر شہر، ٹاؤن اور ولیج میں ٹریننگ دے سکیں. اب یہاں پہ ہم نے ریسرچ کا ذکر کیا. ریسرچ ان ایجوکیشن سسٹم کے اندر اگر ہم دیکھیں تو پریورٹی آپ کے پاس کیسے آئے گی؟ لائک ایک لائن تھی نا کہ ریسرچ ان ایجوکیشن شوڈ بی پریورٹی. تو اس کا مطلب یہ ہوا کہ ریسرچ ہی نہیں ہوگی بلکہ ہمیں پتہ ہوگا کیسے چلنا ہے آپ کو آگے. کون سی ٹیچنگ میتھڈ بیسٹ ہے، کس اسکول میں پرابلم ہے، کون سی ٹریننگ کی ضرورت ہے ٹیچر کو اور کس طرح اسے فردر لے کے چلنا ہے. اسی لیے کہا گیا تھا کہ ریسرچ جو ہے وہ پریورٹی بیسس پہ دیکھی جاتی ہے ایجوکیشن میں. ایم سی کیوز دیکھ لیتے ہیں. ماسٹر ٹرینر کس کام کے لیے ہوتے ہیں؟ تو اس کا کریکٹ آنسر ہے ٹیچر اور ایجوکیشن سسٹم کے پروفیشن کو ٹرین کرنے کے لیے. پاکستان میں ماسٹر ٹرینر بہت کم ہے، یعنی کافی نہیں ہے، ناٹ انف ہے. کوشچن آتا ہے ہو آر ماسٹر ٹرینر. آسان سے ہم جواب دیتے ہیں ماسٹر ٹرینر وہ لوگ ہوتے ہیں جو اسپیشلی ٹرین ایکسپرٹ ہوتے ہیں، جنہیں ٹرین کیا جاتا ہے، جو بعد میں ٹیچرز کو، اسکول ہیڈ، ایڈمنسٹریشن، ریسرچرز کو ٹرین کرتے ہیں پروفیشنل لحاظ سے. Why are more master trainer needed in Pakistan? Population بہت زیادہ ہے. آنسر کا کانسیپٹ آپ لکھو گے نا کہ لائک پاپولیشن انکریز ہو چکی ہے، ٹیچر کی تعداد زیادہ ہے، کرنٹ ماسٹر ٹرینر جو ہیں وہ ساروں کو ٹرین نہیں کر سکتے، اس لیے ٹرینرز کا زیادہ ہونا ضروری ہے. ماسٹر ٹرینر تو اس کا مطلب یہ ہوا کہ ٹیچر آف ٹرینر یا ٹیچر آف ٹیچر. ماسٹر ٹرینر کون ہے؟ ہی از اے ٹیچر آف ٹیچر. یہ خود اسٹوڈنٹس کے لیے نہیں پڑھاتا بلکہ یہ ٹیچرز کو پڑھاتا ہے. یعنی یہ اسٹوڈنٹس کو نہیں پڑھا رہا ہوتا لیکن یہ ٹیچرز کو پڑھاتا ہے. سو ہی از اے ٹیچر آف ٹیچر تاکہ وہ اپنے اسٹوڈنٹس کو اچھے سے پڑھا سکیں. ریویژن دیکھ لیتے ہیں جی 20 سیکنڈز کے اندر. ماسٹر ٹرینر اسپیشل ٹرین ایکسپرٹ ہوتے ہیں. ٹیچر ہیڈ ایڈمنسٹریٹر اور ریسرچرز کو ٹرین کرتے ہیں. پاکستان میں ان کی کمی ہے. گورنمنٹ کو اپنی ٹریننگ پروگرام اور ریسرچ انسٹیٹیوٹ بنانے چاہیے. نیکسٹ ٹاپک آ جاتا ہے 2016 کمٹمنٹ. کانسیپٹ سمجھے جی. سب سے پہلے اسکول میں علی اور عائشہ دونوں ٹیچر ہیں. علی صرف سیلری کے لیے جاب کرتا ہے. اگر اچھی سیلری ملی تو اسکول بھی چینج کر دے گا. عائشہ ٹیچنگ کو اپنی رسپانسبلٹی سمجھ کے کرتی ہے اور اسٹوڈنٹ پروگریس کے لیے محنت کرتی ہے. ہینڈ آؤٹ کہتا ہے کہ فیمیل ٹیچر جو ہیں وہ جنرلی ٹیچنگ کے ساتھ کافی کمیٹڈ ہوتی ہیں. لیکن پھر پرابلم کیا ہے؟ یہ نہیں ہے کہ وہ محنت نہیں کرتی. پرابلم یہ ہے کہ فیمیل ٹیچر ٹریننگ اگر ہم دیکھیں تو یا ہم دیکھیں کہ فیمیل ٹیچر ٹیچنگ رسپانسبلٹیز اور افیکٹو کلاس روم پریکٹس سے میل ٹیچر کے مقابلے کم فیملیئر ہوتی ہیں. اس لیے انہیں پروفیشنل ٹریننگ کی ضرورت ہوتی ہے. یعنی کہا یہ گیا کہ فیمیل ٹیچرز جو ہوتی ہیں وہ میل سے ذرا کم فیملیئر ہوتی ہیں ٹیچنگ پریکٹسز سے، جس کی وجہ سے انہیں ٹریننگ کی ضرورت ہوتی ہے. فیمیل ٹیچرز جنرلی کیا ہیں؟ ایم سی کیوز ہے آپ کے پاس پیپر پوائنٹ آف ویو سے. مور کمیٹڈ ٹو ٹیچنگ. شارٹ کوشچن کیا آیا؟ وائی آر فیمیل ٹیچر کنسیڈر مور کمیٹڈ؟ اب ٹیچنگ ان کے لیے سوشلی ایکسیپٹیبل پروفیشن ہے اور وہ اپنی رسپانسبلٹی کو زیادہ سیریس لیتی ہیں. کمیٹڈ اور ایکسپیرینس سیم چیز نہیں ہے، یاد رکھیے گا. ہینڈ آؤٹ میں کمٹمنٹ کی بات کی گئی، پرفیکشنز کی نہیں. نیکسٹ ٹاپک آتا ہے 217 سوشل کلاس. سوچو دو ٹیچرز ہیں، ٹیچر اے اور ٹیچر بی. اے بہت امیر فیملی سے ہے، بی جو ہے وہ مڈل کلاس سے ہے اور ٹیچنگ کو اپنا پیشن سمجھتی ہے. اب ہینڈ آؤٹ میں مطابق ریسرچ نے یہ آبزرو کیا کہ ہائر سوشل کلاس کی جو ٹیچر ہے وہ ہمیشہ افیکٹو ٹیچنگ پریکٹس یوز نہیں کرتی. کبھی کبھی وہ ٹیچنگ کو ایک فیئر پروفیشن سمجھ لیتی ہیں. اب اس ٹاپک کا مطلب اس میں مین پوائنٹ کیا تھا؟ اصلی میسج کیا تھا؟ ٹیچر کی سوشل کلاس سے زیادہ امپورٹنٹ اس کی ٹیچنگ ایٹیٹیوڈ اور کلاس روم پریکٹس ہے. ایم سی کیوز دیکھیں تو آپ کے پاس آئے گا افیکٹو ٹیچنگ ڈیپینڈ کرتی ہے ٹیچنگ پریکٹسز پر، ناٹ سوشل کلاس. کوشچن آتا ہے کہ ہاؤ کین سوشل کلاس انفلوئنس ٹیچنگ؟ امید ہے کہ آپ کو اس کا جواب آ چکا ہوگا اور آپ مجھے اس کا جواب
بتائیے گا کہ کیا ہے، میں آپ کو اس میں کوئز میں دے دوں گی. ٹاپک 218 ہے فیمیل ایجوکیشن. یہ ٹاپک بہت امپورٹنٹ ہے جی. اب ایک لڑکی، آپ سوچیں کہ ایک ولیج ہے، وہاں پہ گرلس اسکول ہے لیکن فیمیل ٹیچر ہی نہیں ہے. اب پیرنٹ اپنی بیٹیوں کو اسکول بھیجیں گے؟ نہیں نا. کیوں؟ کیونکہ وہاں پہ گورنمنٹ فیمیل ٹیچر جو ہے وہ ریکوائر نہیں کرتی. سو ہو کیا رہا ہے کہ پاکستان میں اسپیشلی رورل ایریاز پہ گرلس کو پڑھانے کے لیے فیمیل ٹیچر ضروری ہیں. اس لیے کبھی کبھی گورنمنٹ انہیں ریکریٹ کر لیتی ہے. یعنی ان کی ٹریننگ پرفیکٹ ہو نہ ہو، بس انہیں رکھ لیتی ہے. بعد میں انہیں ٹریننگ دی جا سکتی ہے. وداؤٹ فیمیل ٹیچرز گرلز ایجوکیشن سفر کرتی ہے. یاد رکھیے گا، اس میں یہی امپورٹنٹ پوائنٹس تھے. فیمیل ٹیچرز جو ہے وہ نیسیسری ہوتی ہیں کیونکہ گرلز کی ایجوکیشن پاسبل ہو سکتی ہے. شارٹ میں کوشچن آتا ہے فیمیل ٹیچر امپورٹنٹ ہے پاکستان کے اندر، اور لانگ میں کوشچن بنتا ہے کہ ڈسکس دا امپورٹنس آف فیمیل ٹیچر ان پروموٹنگ گرلز ایجوکیشن. کوشچن کو فوکس امپورٹنس پر ہوتا ہے، افیکٹونیس پر نہیں. تو اب دیکھ کے سوچ کے کوشچن اٹیمپٹ کیا کریں. پھر ہے جی ریکروٹمنٹ پالیسی. 36 آپ کے پاس ٹاپک لیکچر شروع ہو گیا. یہ بھی فیوریٹ ایگزام ٹاپک ہے جی آپ کے پاس. سوچے اگین وہی فیمیل ٹیچرز شارٹیج ہے جی گاؤں کے اندر. اب گورنمنٹ جو ہے وہ دو آپشن ہے اس کے پاس، کسی کو ریکیورٹ ہی نہیں کرے یا پھر میٹرک ایف ایس سی کوالیفائی کینڈیڈیٹس کو ریکریوٹ کر دے. اور ہم دیکھیں تو ٹریننگ دے بعد میں. دوسرا آپشن زیادہ پریکٹیکل ہے. مین کانسیپٹ گورنمنٹ کا ہے کہ وہ پہلے ریکریٹ کرے گی، دین وہ ٹرین دے دے گی ٹیچرس کو اور وہ ایکسپرٹ ٹیچر بنا دے گی. ایسا کیوں ہے؟ کیونکہ رورل ایریاز میں ٹرینڈ فیمیل ٹیچرس ملنا مشکل ہوتا ہے. گورنمنٹ ریکروٹمنٹ پالیسی جو ہے وہ فلیکسیبل اور ماڈیفائڈ ہوتی ہے. کوشچن سیم بنے گا. نیکسٹ ٹاپک ہے 20، آپ کے پاس آئے گا 220 ٹیچر ٹریننگ. کنٹینیوشن ہے جی 219 کا. کسی کی ڈرائیونگ، آپ سوچیں نا، اب میں آپ کو اس کی ایگزامپل دیتی ہوں کہ فار ایگزامپل کسی کو ڈرائیونگ نہیں آتی، اس کو پہلے ٹریننگ دی جائے گی نا، یا سیدھے ریس میں بھیج دیں گے؟ تو سب سے پہلے آپ بالکل اسی طرح ٹیچرس بھی ہوتے ہیں. اگر کسی ٹیچر کو ریکریوٹ کیا گیا ہے نا، تو اس کو پروفیشنل ٹریننگ ضروری ہے تاکہ وہ کلاس روم مینجمنٹ، ٹیچنگ میتھڈ اور اسٹاف اسٹوڈنٹ لرننگ کو افیکٹولی ہینڈل کر سکے. پالیسی کو پریکٹیکل نیکسٹ اسٹیپ کی طرف لے کے جائیں. ٹیچر ٹریننگ کے اندر ہم نیسیسری کیوں کرتے ہیں؟ کیونکہ یہ امپروو کرتی ہے ٹیچنگ اسکلس کو. 221 ٹیچر کی لائف میں لرننگ کب ختم ہوتی ہے؟ کبھی نہیں. یاد رکھیے گا. پروفیشنل ڈیولپمنٹ ہے نیکسٹ ٹاپک آپ کے پاس. ایک ٹیچر ڈگری لینے کے بعد بھی ورک شاپ، سیمینار اور ریفریشر کورس کرتی رہتی ہے. اس کو پروفیشنل ڈیولپمنٹ کہتے ہیں. گڈ ٹیچر وہ نہیں ہے جو صرف ڈگری لے، گڈ ٹیچر وہ ہے جو ہر سال کچھ نیا سیکھے اور اپنی ٹیچنگ امپروو کرے. پروفیشنل ڈیولپمنٹ کا مطلب کیا ہوا؟ کنٹینیوس امپروومنٹ آف ٹیچنگ. ہر ٹاپک کے حساب سے ہم آپ کو بتا رہی ہوں، میں آپ کو ایم سی کیو، شارٹ، لانگ اور مین پوائنٹس. امید ہے کہ آپ کو سمجھ آ رہا ہوگا اور آپ لوگوں نے میرے چینل کو لائک اور سبسکرائب بھی کر دیا ہوگا. فیمیل ٹیچر زیادہ کمیٹیڈ ہوتی ہیں، لائک ٹریننگ کی ضرورت ہوتی ہے. یہ 216 میں تھا ٹاپک. 217 میں کہا گیا تھا سوشل کلاسز زیادہ امپورٹنٹ ٹیچنگ پریکٹس ہیں. 218 میں کہا گیا گرلز ایجوکیشن کے فیمیل ٹیچر بہت ضروری ہیں. 219 میں کہا گیا ریکوائرمنٹ میں پالیسی فلیکسیبل ہونی چاہیے. 220 میں کہا گیا ٹیچر ٹریننگ کوالٹی امپروو کرتے ہیں. 221 کے اندر پروفیشنل ڈیولپمنٹ کی بات کی گئی تھی، ٹیچر کی کنٹینیو لرننگ اور امپروومنٹ کو دیکھا گیا تھا. اسی طرح ٹاپک 2 ہو گیا یعنی 222، تو اس میں ڈسپیرٹیز کی بات کی جاتی ہے، ویسٹرن کلچر. سب سے پہلے کانسیپٹ سمجھتے ہیں. اب سوچیں کہ پاکستان کا اپنا کلچر ہے نا، اردو، اسلامک ویلیو، فیملی سسٹم، رسپیکٹ آف ایلڈر. اب اگر ہم اسکول میں صرف ویسٹرن آئیڈیاز اور لائف اسٹائل کو پروموٹ کریں اور اپنے کلچر کو اگنور کر دیں تو کیا ہوگا؟ دھیرے دھیرے بچے اپنی نیشنل آئیڈینٹی بھولنے لگیں گے. یہی بات ہینڈ آؤٹ میں بھی کہی گئی تھی، کنسرن کیا گیا تھا. ایجوکیشن کے بارے میں کہا گیا تھا کہ آپ کو ایک ویسٹڈ، اگر آپ ایجوکیشن ویسٹڈ انٹرسٹ گروپ کے کنٹرول میں آ جائیں تو ویسٹرن کلچر ڈومیننس کی طرف چلا جائے گا. ایجوکیشن کا پرپس صرف ڈگری دینا نہیں ہوتا، ایجوکیشن کو اپنے کلچر اور نیشنل آئیڈینٹی کو بھی پروٹیکٹ کرنا چاہیے. ایم سی کیوز میں بنتا ہے ویسٹرن کلچر ہیمونی ڈسٹروائے تو لوکل کلچر اور نیشنل آئیڈینٹی. اسی طرح شارٹ دیکھیے تو ہاؤ کین ویسٹرن کلچر انفلوئنس ایجوکیشن.
अगर एजुकेशन पर एजुकेशन पर बाहर वाला कल्चर इन्फ्लुएंस ज़्यादा हो तो स्टूडेंट अपनी नेशनल आइडेंटिटी से दूर हो जाते हैं। वेस्टर्न कल्चर, नेशनल आइडेंटिटी। टॉपिक 2 to 3 प्राइवेटाइजेशन ऑफ एजुकेशन। स्कूल सोचो, गवर्नमेंट के पास ना 100 स्कूल है, 100 स्कूल्स हैं, गवर्नमेंट धीरे धीरे सब प्राइवेट लोगों को दे रही है और खुद एजुकेशन की रिस्पॉन्सिबिलिटी कम कर रही है। इस प्रोसेस को कहते हैं प्राइवेटाइजेशन ऑफ एजुकेशन। अब गवर्नमेंट की एजुकेशन रिस्पॉन्सिबिलिटी कम हो जाती है और वेस्टर्न इन्फ्लुएंस भी बढ़ सकता है। मेन कॉन्सेप्ट हैंडआउट के अकॉर्डिंग गवर्नमेंट को एजुकेशन में अपना रोल मजबूत रखना चाहिए। Privatization means education is increasing managed by the private sector. क्वेश्चन आता है कि why does the handout criticize excessive privatization? तो ये आपको अभी तक मुझे यकीन है कि समझ आ गया होगा कि क्यों वो करते हैं। नेशनल आइडेंटिटी नेक्स्ट टॉपिक है। अब सोचें कि एक बच्चा पाकिस्तान में रहता है, उसको पाकिस्तान की हिस्ट्री नहीं पता, हीरोज नहीं पता, कल्चर नहीं पता, रिलीजन और ट्रेडिशन भी नहीं पता, तो उसकी नेशनल आइडेंटिटी वीक ही हो जाएगी ना। इसलिए हैंडआउट कहता है कि टेक्स्ट बुक्स और एजुकेशन का काम सिर्फ नॉलेज देना नहीं होता, नेशनल आइडेंटिटी को भी डेवलप करना होता है। पेपर पॉइंट ऑफ व्यू से एमसीक्यूज हम देखें तो एजुकेशन जो है वो स्टूडेंट की हेल्प करता है नेशनल आइडेंटिटी को डेवलप करने में। क्वेश्चन आता है कि हाउ डज एजुकेशन स्ट्रेंथन नेशनल आइडेंटिटी। टॉपिक 2 to 5 सोशल कंट्रोल। ये स्टूडेंट्स को मुश्किल लगता है, लाइक इसमें हम देखें तो टीवी, सोशल मीडिया, स्कूल बुक, ये सब तुम्हारी थिंकिंग को इन्फ्लुएंस करते हैं। स्कूल भी स्टूडेंट्स को वैल्यू और डिसिप्लिन सिखाता है। इसी प्रोसेस को हैंडआउट में सोशल कंट्रोल कहा गया था। लाइक सोशल कंट्रोल के कॉन्टेक्स्ट में डिस्कस किया गया। इसके मुताबिक टेक्स्ट बुक्स और एजुकेशन सिस्टम की एजुकेशन स्टूडेंट की सोच और सोशल बिहेवियर को शेप करते हैं। मेन कॉन्सेप्ट, नॉलेज न्यूट्रल नहीं होता। कभी कभी टेक्स्ट बुक भी सोसाइटी की थिंकिंग और बिहेवियर को इन्फ्लुएंस करते हैं। एमसीक्यूज अब कहा जाता है कि स्कूल टेक्स्ट बुक क्या हेल्प करता है, ये कंस्ट्रक्ट करता है कि कॉमन सेंस रियलिटी को। नेक्स्ट टॉपिक 2 to 6 आ गया, मतलब कॉमन सेंस। सोचिए कि स्कूल की बुक में जो चीज बार बार पढ़ाई जाती है, बच्चा उसको ट्रुथ समझने लगता है, कॉमन सेंस समझने लगता है। हैंडआउट कहता है कि टेक्स्ट बुक पावरफुल डिस्कोर्स क्रिएट करती हैं और स्टूडेंट्स की थिंकिंग को शेप करती हैं। इसलिए ऑब्जेक्टिव नॉलेज और नेशनल आइडेंटिटी दोनों इंपॉर्टेंट होते हैं। मेन मैसेज इसका क्या था कि एजुकेशन थिंकिंग बनाती है, नेशनल आइडेंटिटी स्ट्रॉन्ग करती है, स्टूडेंट को कॉन्फिडेंट बनाती है। टेक्स्ट बुक क्रिएट कॉमन सेंस रियलिटी। फाइनल रिवीजन हम देख लें तो वेस्टर्न कल्चर का ज्यादा इन्फ्लुएंस नेशनल आइडेंटिटी को वीक कर सकता है। 2 to 3 के अंदर प्राइवेटाइजेशन जो थी वो प्राइवेट सेक्टर को रोल बढ़ाना और हैंडआउट गवर्नमेंट की रिस्पॉन्सिबिलिटी पर जोर देता है। 224 के अंदर एजुकेशन को पर्पस नेशनल आइडेंटिटी डेवलप करना भी है। 225 के अंदर टेक्स्ट बुक्स और एजुकेशन सिस्टम की थिंकिंग और सोशल बिहेवियर शेप करना है और 226 के अंदर टेक्स्ट बुक्स कॉमन सेंस रियलिटी यानी क्रिएट करता है और स्टूडेंट की सोच को इन्फ्लुएंस करता है। तो ये था जी आज का हमारा लेक्चर। उम्मीद है कि आपको समझ पसंद आया होगा। काइंडली मेरे चैनल को लाइक और सब्सक्राइब कीजिएगा और मुझे ज़रूर बताइएगा, जल्दी से बताइएगा कि आपको ये कैसा लगा, क्योंकि मैं बाकी भी इसी फॉर्मेट में फिर बना दूंगी। मिलते हैं नेक्स्ट वीडियो में, तब तक के लिए अल्लाह हाफिज़।